بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآله وأصحابه بسم الله الرحمن الرحيم سورة القيامة المكية 40 آية بسم الله الرحمن الرحيم لا زائدة في الموضعين أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة التي تلوم نفسها وإن اجتهدت في الإحسان وجواب القسم محذوف أي لتبعثن دل عليه أيحسب الإنسان أي الكافر أن لن نجمع عظامه للبعث والإحياء بلى نجمعها قادرين مع جمعها على أن نسوي بنانه وهو الأصابع أي نعيد عظامها كما كانت مع صغرها فكيف بالكبيرة بل يريد الإنسان ليفجر اللام زائدة ونصبه بأن مقدرة أي أن يكذب أمامه أي يوم القيامة أتشجي فرماتے ہیں لا اقسم بیوم القیامت لا زائد ہو اقسم بیوم القیامت قیامت کے دن کی قسم یا لا اقسم بیوم القیامت لا الف کو لکھا ہے اور مراد نہیں ہے لا اقسم میں لا کو الف کو بڑھایا یا لا اقسم بیوم القیامت لوضوح الامر لا حاجت الى القسم ومع هذا أقسم بيوم القيامة وغيره وغيره ولا أقسم بالنفس اللوامة اور میں قسم کھاتا ہوں بالنفس اللوامة اس نفس کو بر جو اپنے آپ کو ملامت کرتا ہے اپنے کو ملامت کرتا ہے کہ تم نے کیوں اچھا کام نہیں کیا اور جو اچھا کام کیا تھا تو کیوں زیادہ اچھا کام نہیں کیا اپنے ساتھ حساب کرتا ہے نفس کے درجات آپ کو بیان بتلائے تھے یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک اس میں نفس کے درجات بیان کیے تھے آخر میں وَإِنْ اجْتَهَدَتْ فِي الْإِحْسَانِ اگرچہ کوشش کرے احسان میں احسان کے معنی اچھے کام کرنے میں تو تلوم علی الشر لما فعلتا وتلوم على الخير لماذا لم تستكثر آپ نے زیادہ کیوں نہیں کیا اور قسم کا جواب محذوف ہے لتبعثن جس پر دال ہے ايحسب الانسان ان لن نجمع عظامه کیا انسان گمان کرتا ہے یعنی کافر کہ ہم جمع نہیں کریں گے اس کی ہڈیوں کو بعث کے لیے اور احیاء کے لیے بلا جمع کریں گے قادرین على ان نسوی بنانه بڑی بڑی تو چھوٹی چیزوں کو بھی ہم جمع کریں گے ہم قدرت رکھتے ہیں مع جمعها على ان نسوی بنانه کہ ہم برابر کر دیں گے بنانه اس کے پوروں کو اس کو انگلیوں کے سروں کو وهو الاصابع انگلیاں بلکہ انگلیوں کے پور نعید عظامها ہم ان کی ہڈیوں کو واپس کریں گے کما کانت جیسے تھے مع صغرها جبکہ یہ چھوٹی ہیں فکیف بالکبیرہ جو آدمی باریک کام کر سکتا ہو بڑا کام بطریق اولا کر سکتا ہے ایک معنی یہ بھی ہے علی ان نسوی بنانہ ہم قادر ہیں کہ اس کی پوروں کو برابر کر دے اور اس کی انگلیوں کو اونٹ کی طرح بنا دے جیسے اونٹ کی انگلیوں میں انگلیاں نہیں ہیں اونٹ کے پاؤں میں انگلیاں نہیں ہے تو اس کو بالکل پلین کر دیں گے بل یرید الانسان لیفجر امامہ بلکہ انسان ارادہ کرتا ہے چاہتا ہے لیفجر امامہ تاکہ گناہ کرتا رہے امامہ مستقبل میں اس لیے کہ قیامت کا خیال نہیں اس کو بلکہ انسان چاہتا ہے لیفجر یعنی لئن یفجر امامہ مستقبل میں یا یہ لیفجر امامہ انسان چاہتا ہے کافر چاہتا ہے لیفجر کہ انکار کرے امامہ آنے والے قیامت کا امامہ آنے والا قیامت آنے والی قیامت امام ہے امام کے معنی ہے مستقبل میں
یا قیامت میں آنے والے حالات اس کا انکار کرے. یسأل ایان یوم القیامہ لام زائد ہے اور منصوب ہے ان مقدر کے ساتھ. اے ان یکذب امامہ اے ان یکذب یوم القیامت. مصنف نے دوسرے معنی کو لیا. یسأل ایان یوم القیامہ سوال کرتا ہے, یہ سوال سمجھنے کے لیے نہیں ہے, یہ عناد کی وجہ سے ہے. سوال کرتا ہے کہ قیامت کا دن کب ہوگا. استہزاء تکذیب. فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ پس جب پتھرا جائیں گی آنکھیں. بَرِقَ بِكَسْرِ الرَّاء وَفَتْحِهَا بَرِقَ کا کیا مطلب؟ دَهَشَ وَتَحَيَّرَ جب کہ وہ آنکھیں متحیر ہو جائیں گی اور ڈر جائیں گی. دَهَشَ دہشت اور تحیر پتھرا جائیں گی. پتھرانے کا مطلب یہ ہے فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ پس جب آنکھیں اپنی جگہ کھڑی ہو جائیں گی اور اس کو آدمی نیچے حرکت نہیں دے سکتا. کما یکون عند الموت مرنے کے وقت آدمی کی آنکھیں کھڑی ہوتی ہیں اور اس طرح دیکھتا ہے کہ دوسرا آدمی ڈر جاتا ہے. لما رآ مما کانا لما رآ جب دیکھے گا مما کانا یکذب بھی جس چیز کی تکذیب کرتا تھا وہ سامنے دیکھے گا تو یہ حکا بکا رہ جائے گا, دہشت اور متحیر رہ جائے گا اور اس کی آنکھیں کھڑی کی کھڑی رہ جائیں گی. وخسف القمر جس قیامت کا تھا انکار وہ سامنے ہے. وخسف القمر اور چاند بے نور ہو جائے گا. چاند کا نور ختم اس لیے کہ چاند کا نور شمس کا تابع ہے اور شمس کو بے نور کر دیا جائے گا تو چاند خود بخود بے نور ہو جائے گا. نور القمر مستفاد من نور الشمس اور یہ دائمی خسوف ہوگا, وقتی خسوف نہیں ہے. وقتی خسوف میں تو سورج جو ہے چاند تھوڑی دیر کے لیے مخسوف ہو جاتا ہے. اظلمہ تاریک ہو جائے گا. وذهب ضوءه اور اس کی روشنی چلی جائے گی. وجمع الشمس والقمر اور شمس و قمر کو جمع کر دیا جائے گا. یاد مطلب یہ ہے کہ دونوں کا نور چلا جائے گا, دونوں ذاہب النور بن جائیں گے. یا جمع الشمس والقمر جیسے قمر طلوع ہوتا ہے مغرب سے تو سورج بھی طلوع ہو جائے گا مغرب سے, جیسے قیامت میں قیامت کی علامات میں سے ہیں. اور تیسرا مطلب یہ ہے شمس و قمر کو جمع کر کے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. شمس و قمر کو جمع کر کے جہنم میں. فطلع من المغرب ایک او ذهب ضوءهما دو اور او القیا فی جہنم یہ تیسرا مصنف نے تیسرے کو چھوڑ دیا. یقول الانسان یومئذ این المفر انسان اس وقت کہے گا کافر کہے گا کہ کہاں ہے بھاگنے کی جگہ یا کہاں ہے بھاگنا دونوں معنی ہے فرار اور مفر. اور اگر کوئی کہے جمع الشمس والقمر میں جمع کیوں آئے جمعت الشمس آنا چاہیے. جواب جب شمس اور قمر میں ایک مذکر ہے یعنی قمر تو مذکر کو مؤنث پر غلبہ دیا گیا اور جمع آیا جمعت نہیں آیا. اور یہ ہے کہ جمع الشمس والقمر میں فاعل مراد ہے جمع بینہما تو اس کا فاعل ہے بینہما یعنی نائب فاعل بینہما ہے. کلا تم نہیں بھاگ سکتے. کلا ردع عن طلب الفرار فرار مت کرو. لا وزرا نہیں ہے بچنا یا لا وزرا نہیں ہے بچنے کی جگہ. ملجأ یتحسن بہ پناہ کی جگہ. یتحسن بہ جس میں پناہ حاصل کر لی جائے. یا وزر کے معنی پہاڑ جس پہاڑ پر آدمی چڑھ جائے. الی ربک یومئذ المستقر آپ کے رب کے طرف اس دن. المستقر ٹھہرنے کی جگہ ہے. ٹھہرنے کی جگہ اللہ کے سامنے ہے اور کوئی نہیں. مستقر الخلائق مخلوق کے ٹھہرنے کی جگہ. فیحاسبون
تو حساب کیا جائے گا ان کو و یجازون اور ان کو بدل دیا جائے گا جو جازون ہونا چاہیے یہاں یجارون لکھا ہے اور ان کو جزا دی جائے گی اور اگر یجارون ہو تو معنی پناہ دی جائے گی اللہ تعالیٰ جس کو پناہ دے گا تو مستقر کا مطلب ٹہرنے کی جگہ محشر ہے یا ٹہرنے کی جگہ جنت یا نار ہے تو مصنف نے مستقر کا مطلب محشر لیا فیحاسبونا اور باقی حضرات کہتے ہیں کہ یہ بھی ٹھیک ہے اور مستقر جنت نار بھی ہے ینبأ الانسان یومئذ بما قدم واخر انسان کو خبر دی جائے گی اس دن خبر دینے کا مطلب جزا بما قدم واخر جو کچھ اس نے آگے بھیجا ہے اور جو کچھ اس نے پیچھے کر دیا ہے بما قدم من المعصیت و بما اخر من الطاعت یہ ایک ترجمہ بما قدم من الصدقت و بما اخر من المال للوارث جو قدم اپنی لیے صدقہ اور اخر وارث کے لیے جو چھوڑا ہے اخر المال تو وہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہے اور اس کے ساتھ اس کو خبر دی جائے گی یا بما قدم و اخر بأول العمل و آخره عمل کی ابتدا قدم ہے اور عمل کا آخری حصہ اخر ہے نمبر چار بما قدم ما عملہ وما اخر مال تارکہ جو کرنا چاہیے تھا اور چھوڑ دیا ہے یا اب نمبر پانچ بما قدم من عمله لما بعد الموت صدقہ جاریہ قدم اور وأخر اور پیچھے کر دیا ہے عمل حسن کو اور اس کی جگہ عمل سیء کی بنیاد رکھی ہے جب برائی کی بنیاد رکھی ہے تو وہ وللانسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره وللانسان على نفسه بصيرة بلکہ انسان اپنے نفس پر بصیرت گواہ ہے خود انسان اپنے عمل پر گواہ ہے شاہد انسان اپنے نفس پر کیسے گواہ ہوگا تنطق جوارح بعمله اس کے اعضاء اس کے عمل کو بتائیں گے کہ میں نے یہ کیا تھا یہ کیا تھا بلکہ انسان یعنی انسان کے اعضاء خود اپنے اوپر گواہ ہے اب جب یہ ہے کہ بل الانسان علی نفسہ بصیرۃ انسان اپنے اوپر گواہ ہے تو پھر تا کیوں آئی انسان علی نفسہ بصیر شاہد والہاء للمبالغۃ اور تا ایسا ہے جیسے علامتن میں تو بہت زیادہ گواہی دے گا فلا بد من جزائه اور یا بل یہ بصیرتن میں تا آئی ہے بتاویل اعضاء کے کیونکہ مقصود یہ ہے کہ بل اعضاء الانسان بصیرتن اے شاہدتن چونکہ انسان سے مراد اعضاء ہے اس لیے تا آگئی اعضاء کے اعتبار سے یا تا آگئی نفس کے اعتبار سے بل الانسانو یعنی بل نفسو علی نفسہ اپنی اوپر بصیرتن اعضاء گواہی دیں گے ولو القا معاذیرہ اگرچہ پیش کرے گا ولو القا معاذیرہ اور اگر پیش کرے گا معاذیرہ معذرت کو اور اعذار کو تو ما قبلت منہ وہ اس سے قبول نہیں کیے جائیں گے ولو القا معاذیرہ یا یہ ہے کہ ولو القا معاذیرہ اگرچہ معذرت پیش کیا جائے تو پھر بھی اس کو نہیں چھوڑا جائے گا جمع معذرت علی غیر قیاس بغیر قیاس کے
ولو اے لو جاء بكل معذرة اگرچہ ہر معذرت کو پیش کرے گا تو ما قبلت منہ اس سے قبول نہیں کیا جائے گا. بعض کہتے ہیں کہ معاذیر معذار کی جمع ہے جس کے معنی پردہ ہے. ولو القا معاذیرہ اگرچہ اپنے اوپر پردہ ڈالے اگر اپنے اوپر پردہ ڈالے گا تو پھر بھی اعضاء گواہی دیں گے قیامت میں اگرچہ پردے کے اندر کام کرے, اس لیے کہ اعضاء سے تو پردہ نہیں ہو سکتا. لا تحرک به لسانک لتعجل به اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لا تحرک به لسانک آپ حرکت نہ دیں قرآن کریم کے ساتھ لسانک اپنی زبان کو اپنی زبان کو قرآن کے ساتھ حرکت جلدی جلدی نہ دیں. لتعجل به تاکہ آپ جلدی کریں به قرآن کریم کے پڑھنے میں. لتعجل به خوف ان ينفلت منك اس خوف کی وجہ سے کہ آپ سے کہیں چھوٹ نہ جائے بھاگ نہ جائے. ان علینا جمعہ یقیناً ہمارے ذمے ہے جمعہ قرآن کو جمع کرنا آپ کی سینے میں. وقرآنہ اور قرآن کریم کو جاری کرنا آپ کی زبان پر سینے میں بھی جمع کرنا ہمارے ذمے ہے. وقرآنہ اور قرآن کریم کی تلاوت کی توفیق دینا یہ بھی ہمارے ذمے ہے. یہ جریانہ علی لسانک آپ کی زبان پر جاری کرنا یہ بھی ہمارا کام ہے. فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ بس جب ہم پڑھیں گے قرآن کریم کو جبریل کی قرآت کے ساتھ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ تو آپ ان کی قرآت کی تابعداری کریں یعنی آپ خاموش رہیں جبریل ختم کرے پھر آپ پڑھ لیں. استمع قراءته فكان صلى الله عليه وسلم يستمع ثم يقرا سنتے تھے پھر پڑھتے تھے. ثم ان علينا بيانه پھر اگر قرآن کریم کا لفظ کوئی مشکل ہو یا مضمون مشکل ہو تو ہمارے ذمے اس کا بیان ہے. قرآن کو قرآن کے ذریعے سے بیان کریں گے قرآن کو سنت کے ذریعے سے بیان کریں گے یہ ہمارے ذمے ہے. بالتفہیم لك کہ ہم اس کو آپ وہ چیز آپ کو سمجھا دیں. تو ان علینا بیانہ سے معلوم ہوا کہ حدیث حجت ہے اس لیے کہ قرآن کریم کا بیان تو دوسرے قرآن سے نہیں ہوا قرآن کریم کا بیان احادیث سے ہوا ہے اور یا دوسری چیزوں سے ہوا ہے. اب یہاں اشکال کا جواب اشکال یہ ہے کہ ما قبل میں قیامت کا ذکر تھا یومئذن این المفر الی ربک یومئذن المستقر اور لا تحرک به لسانک لتعجل به اس میں قرآن کریم کا ذکر ہے. دونوں میں بظاہر مناسبت اور ربط نہیں ہے تو متعدد ربط بیان کیے ہیں جس میں سے دو تین ربط یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہاں پہنچے کہ لا تحرک به لسانک تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جلدی جلدی پڑھنا شروع کیا تو اللہ تعالیٰ نے درمیان میں جملہ معترضہ پیش کیا کہ آپ جلدی جلدی نہ پڑھیں. اس کی مثال ایسی ہے جیسے آدمی سبق پڑھا رہا ہے اور سبق میں تبلیغ کا مضمون چل رہا ہے اور درمیان میں کسی سے کہے پانی لاؤ تو یہ پانی لاؤ محل کے مناسب ہے اور ما قبل سے مناسب نہیں تو یہ بھی محل کے ساتھ مناسب ہے اگرچہ ما قبل کے ساتھ مناسب نہیں ایک قول. لیکن یہ ثابت نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جگہ جلدی جلدی پڑھی تھی. جلدی جلدی پڑھتے تو تھے لیکن یہاں جلدی پڑھا تھا یہ ثابت نہیں. تو یہ ایک ربط. دوسرا ربط یہ ہے جو مصنف بیان کرتے ہیں والمناسبت بین هذه الآية وما قبلها ما قبل کے ساتھ مناسبت یہ ہے ان تلک تضمنت الاعراض عن آیات اللہ کہ ما قبل کی آیات مشتمل ہے آیات اللہ سے اعراض پر کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات سے اعراض کرتے ہیں ان کا ذکر ہے. یعنی کفار ینبأ الانسان یومئذ بما قدم این المفر یقول الانسان این المفر تو یہ کافر کا ذکر ہے. اور آنے والی آیات میں
کہ لا تحرک بھی لسانک لتعجل بھی, اس میں المبادرۃ الی حفظ القرآن, قرآن کریم کو یاد کرنا اور قرآن کریم پر عمل کی طرف مبادرت اور جلدی کرو. تو ما قبل میں معرضین کا ذکر ہے قرآن کریم سے, کفار کا ذکر ہے, اور آنے والی آیات میں معرضین کا ذکر نہیں بلکہ مسلمین اور مبادرین اور متعجلین الی القرآن کا ذکر ہے. تو یہ دوسرا ربط ما قبل کے ساتھ یہ ہے, بلکہ تیسرا ربط ایک تو یہ ہے کہ جلدی جلدی پڑھنا شروع کیا, اور دوسرا یہ جو مصنف نے بیان کیا, اور تیسرا ربط یہ ہے کہ ما قبل میں جمع کا ذکر ہے, اور یہ سب سے اچھا ربط ہے. ما قبل میں جمع کا ذکر ہے. دیکھیے اللہ تبارک و تعالی آپ کے قیامت میں لوگوں کو جمع کریں گے, یہ جمع کرنا ہے. انسان گمان کرتا ہے کہ اس کی ہڈیوں کو جمع نہیں, یعنی ان کی ہڈیوں کو بھی جمع کریں گے, اور ہڈیاں تو کیا ہے, ان کے پوروں کو بھی جمع کریں گے, اور پوری تو اپنی جگہ ہے, قیامت کے دن شمس و قمر کو بھی ہم جمع کریں گے, شمس و قمر کو بھی جمع کریں گے, اور پھر ہوتے ہوتے الی ربک یومئذ المستقر, اللہ تعالیٰ کی طرف ٹھہرنے کی جگہ ہے اللہ کے پاس, وہاں سب جمع ہوں گے. تو جب سب جمع ہوں گے, جمع ہوں گے اللہ تعالیٰ جمع کرنے پر قادر ہے, تو ان لا تحرک بھی لسانہ کا جلدی جلدی مت پڑے, ان نہ علینا جمع ہو و قرآن, ہم قرآن کریم کو بھی آپ کی سینے میں جمع کریں گے, اور قرآن کریم کو آپ کی زبان میں بھی جمع کریں گے, و قرآن ہو. اور پھر آخر اس کے بعد فرماتے بل تحبو للجعاجلتا, بلکہ تم عجیب لوگ ہو, مال جمع کرنے کو پسند کرتے ہو. تو گوئے کہ یہ سب پوری صورت میں جمع کرنا اس کا ذکر ہے. یہ تین ربط ہو گئے, اور چوتھا ربط ما قبل کے ساتھ یہ ہے کہ ما قبل میں کتاب الاعمال کا ذکر تھا. کتاب الاعمال کے معنی عمل نامہ. ینبأ الانسان یومئذ بما قدم واخر, انسان کو دکھایا جائے گا کہ تم نے کیا تھا, یعنی عمل نامہ, اس کو کہتے کتاب الاعمال. اور کتاب الاعمال کے بعد لا تحرک به لسانک, اس میں کتاب الاحکام یعنی قرآن کا ذکر ہے. فذکر کتاب الاحکام بعد کتاب الاعمال, یہ بھی ایک ربط ہے. اور پانچواں ربط یہ ہے, پانچواں ہے یا چوتھا ہے, کتنا ہو گیا, پانچواں ربط یہ ہے کہ ما قبل میں قیامت کا ذکر ہوا, تو اللہ تبارک و تعالی قیامت کو قائم کریں گے خلاف عادت, جیسے اللہ تبارک و تعالی آپ کی سینے میں آیات کو جمع کریں گے خلاف عادت. خلاف عادت آپ کی سینے میں قرآن, امی کی سینے میں قرآن کے مضامین اور قرآن کے الفاظ کو جمع کرنا, یہ بھی خلاف عادت ہے, اور قیامت بھی خلاف عادت. خلاف عادت کے بعد خلاف عادت کا ذکر. اور چھٹا ربط یہ ہے کہ ما قبل میں اخبار کا ذکر ہے. ینبأ الانسان بما قدم واخر, تو معنی یہ ہے کہ المخبر بما مضى, جو ماضی کی خبریں آپ کو بتائے گا. قادر على جمع القرآن فی صدرک, کہ آپ کی سینے میں قرآن کو جمع کرے, اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ماضی کی چیزوں کو جمع کیا آپ کے لیے, تو اس پر بھی قادر ہے. باقی ربط بخاری میں انشاءاللہ آئیں گے اس کے علاوہ. ثم ان علینا بیانا, اس کے بعد کلا بل تحبون العاجلتا. کلا یہ استفتاح ہے, یا نہیں کرنا چاہیے کفر, بل تحبون العاجلتا, بلکہ تم پسند کرتے ہو العاجلتا, الدنیا العاجلتا, جو دنیا جبکہ وہ عاجلہ جلدی ختم ہونے والی ہے, فانی ہے, تو دنیا عاجلہ ہے اور آخرت عاجلہ ہے. عاجلہ کے دو معنی, جلدی فانی ہونا, یا عاجلہ کا مطلب نقد کیش. تم پسند کرتے ہو کیش کو اور آخرت کو, آخرت کو چھوڑتے ہو, حالانکہ آخرت عاجل ہے لیکن اعلیٰ ہے, اور یہ کیش ہے لیکن بیکار ہے. وتذرون الآخرة, اور تم چھوڑتے ہو آخرت کو,
الدار الآخرة اور الدار العاجلة. وہاں الدار العاجلة یہ خطاب ہے کفار کو اور جو متنعمین دنیا میں, دنیا میں جو نعمتوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. وجوہ فلا تعملون لها وجوہ یومئذ ناظرة وجوہ, قیامت کے دن کچھ لوگوں کے چہرے ناظرة تر و تازہ ہوں گے, یعنی جو آخرت والے ہیں, جو آخرت کے طلبگار ہیں. وہ الی ربہا ناظرہ, اللہ تعالیٰ کی طرف دیکھتے ہوں گے. تو معنی یہ ہے کہ اللہ کی طرف دیکھنا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف دیکھنا مراد ہے. اور معتزلہ کہتے ہیں الی ربہا ناظرہ, اللہ تعالیٰ کے ثواب کے منتظر ہوں گے. تو جب تر و تازہ ہے چہرے تو پھر انتظار کہاں ہے؟ وجوہ یومئذ ناظرۃ, جنت میں تو پھر تو انتظار نہیں. الانتظار موت احمر ہے, اس لیے ناظرۃ بمعنی منتظرۃ غلط ہے. جنت میں بھی اگر آدمی انتظار میں کھڑا رہے گا تو پھر جنت کہاں ہوئی؟ اور قاعدہ یہ ہے کہ نظرہ کے بعد جب الہ آ جائے تو دیکھنے کے معنی میں ہے, انتظار کے معنی میں نہیں ہے. نظر بعضهم الہ بعض هل یراکم من احد, کیا دیکھا ہے؟ وہاں نظر بمعنی دیکھنا ہے. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْظُرُ إِلَيْكَ, بعض آپ کی طرف دیکھتے ہیں. ہاں اگر وہ خود بخود مفعول کی طرف متعدی ہو بغیر الہ کی تو پھر انتظار کے معنی میں ہے. انظرونا نقتبس من نورکم, انظرونا انتظار کے معنی میں ہے, یہاں دیکھنے کے معنی میں ہے. ووجوہ یومئذ باسرۃ, اور کچھ چہرے اس دن باسرۃ بگڑے ہوئے ہوں گے. بگڑے باسرۃ اداس ہوں گے, اداس کہے بگڑے ہوئے کہے, اور منہ بنائی ہوئی کالحۃ بگڑے ہوئے, شدیدۃ العبوس بہت زیادہ بگڑے ہوئے بے رونق, عبوسا قمطریرا عبسا اس کے معنی ترشرو, ترشروئی ہونا, اور اس کے معنی منہ بنانا. تظن ان یفعل بها فاقرہ, اور وہ یقین کریں گے, ان یفعل بها کہ ان چہروں یعنی چہرے والوں کے ساتھ کیا جایا کیا جائے گا, فاقرتن ایسا معاملہ جو ان کی, ہاں فاقرتن وہ معاملہ جو ان کی ریڑھ کی ہڈی کو توڑ دے. فاقرتن کا مطلب ان کی پیٹھ کی ہڈیوں کو توڑ دے, کمر توڑ, اس کو کہتے کمر توڑ. ان کے ساتھ کمر توڑ معاملہ کیا جائے گا. داہیتن عظیمتن بڑی مصیبت, تکسر فقار ظہرے جو پشت کی ہڈیوں کو توڑ دے. کلا سن لو, یا کلا نہیں کرنا چاہیے کفر, یا کلا حق ہے آنے والی بات. اذا بلغت التراقیہ جب روح پہنچے گی, التراقیہ ہنسلی کو, ہنسلی ونسلی کو اگر نہیں جانتے تو التراقیہ گلے کے ہڈی کو, جو گلے والی ہڈی ہے گلے کے ساتھ متصل, ہنسلی کو پہنچے یا حلق کی ہڈی کو پہنچے آسان. التراقی عظام الحلق یعنی سانس اٹھ جاتی ہے اور یہاں آ جاتی ہے حلق میں. وقیل من راق, وقیل اور کہا جائے گا, قال من حوله جو آس پاس بیٹھے ہیں وہ کہیں گے کہ من راق کون ہے دم کرنے والا, کسی دم کرنے والے کو بلا دو کہ روح نکل جائے اور یا شفا ہو جائے, روح نکل جائے اگر ٹھیک ہونے کا نہیں, اور یا معنی یہ ہے کہ من راق کون ہے معالج کہ علاج کرے, یا تیسرا معنی من راق رقی یرقا فرشتے کہیں گے کون ہے اوپر چڑھانے والا روح کا,
فرشتے خیر والے ہیں یا فرشتے جو عذاب والے ہیں, ملائکۃ العذاب ہیں یا ملائکۃ الخیر ہیں. ایک معنی کون ہے دم کرنے والا, دوسرا معنی کون ہے معالج جو علاج کرے, تیسرا معنی کون ہے روح چڑھانے والا رقی یرقا. اور پہلے رقا یرقی ہو جائے گا, رقا یرقی دم کرنا, رقی یرقا اوپر چڑھنا. وظن انہ الفراق, اور یقین کرے گا من بلغت نفسہ ذالکا, جس کی روح پہنچی ہے حلقوم تک, تو وہ یقین کرے گا جو ہنسلی تک پہنچا کہ انہ الفراق, کہ بے شک شان یہ ہے الفراق, یا انہ یہ روح کا پہنچنا, الفراق فراق دنیا کے فراق, دنیا کا فراق ہے یعنی اب دنیا کے فراق کا وقت ہے. تو انہ یہ انسان الفراق صاحب الفراق من الدنیا, یا فراق الروح من البدن, یا فراقه من المال والأهل, فراقه من الدنیا من المال من الأهل من الولد والروح من البدن, یہ سب فراق فراق ہے. والتفت الساق بالساق, اور لپٹ جائے گی, لپٹنا, لپٹنا نہیں جانتے ہو تو مل جائے گی, الساق بالساق ایک ٹانگ مل جائے گی دوسری ٹانگ کے ساتھ, اے احدا ساقیہ بالاخرا عند الموت. تو یہ ایک معنی یہ ہے کہ والتفت الساق بالساق, یہ ٹانگ پر ٹانگ مارے گا سختی کی وجہ سے, ٹانگ کے اوپر ٹانگ ڈالے گا سختی کی وجہ سے, ایک معنی. دوسرا معنی یہ ہے کہ ایک ٹانگ کو دوسری ٹانگ کے ساتھ ملایا جائے گا کفن میں اور عند الموت, مرنے کے وقت ٹانگ کو ٹانگ کے ساتھ ملائیں گے اور قبر میں اور کفن میں بھی ملائیں گے, مل جائیں گے. اور تیسرا معنی یہ ہے کہ والتفت الساق بالساق, اور مل جائے گی ایک سختی دوسری سختی پر, ایک شدت دوسری شدت پر. تو ساق کنایہ ہے سختی سے, اور سختی پر سختی کیا ہے, فراق الاہل, فراق المال, فراق الدنیا, اور لقاء الموت, یہ سب ہے سختیاں. تو والتفت الساق بالساق, ایک سختی دوسری سختی پر سختی پر سختی سختی پر سختی آ جائے گی, یہ تیسرا معنی ہے. تو یہ اتنے کافی ہے, ورنہ ایک اور معنی بھی ہے لیکن آخر دن چل رہے ہیں تو اس میں کیا کرنا ہے. والتفت الساق بالساق, اگر کوئی کہے یہ ساق کا ہو ذکر اور مراد سختی کیوں ہے, ساق سے مراد سختی کیوں ہے, اس لیے کہ ساق سختی اور مشقت برداشت کرتی ہے, پورے بدن کو اٹھاتی ہے, یہ جو ساق ہے یہ پورے بدن کو اٹھاتی ہے, اس لیے جو ساق کا سپرنگ ہے جس کو کہتے ہیں یہ ٹانگوں کی کا جو وہ ہے گھٹنے, تو گھٹنوں میں اکثر لوگوں کی تکلیف ہوتی ہے, اس لیے کہ یہ پورے بدن کو اٹھاتے ہیں, تو پورے بدن کا بوجھ اس پر ہے ٹانگ پر, اور ٹانگ میں تو اصل یہ سپرنگ ہے, سپرنگ, تو اس لیے اکثر لوگ جب 40 سال سے اوپر ہو جاتے کہتے ٹانگوں میں اور کیا نام ہے یہ گھٹنوں میں تکلیف ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیوں, اس لیے کہ اس پر شدت و سختی ہوتی ہے اور اس کے اوپر بوجھ ہوتا ہے, تو یہ سختی اور بوجھ سے کنایہ ہے ساق. الى ربك التفت شدت فراق الدنيا,
اے احدا ساقیہ بالاخرہ یا التفت شدت فراق دنیا بشدت اقبال الاخرت، دنیا کا فراق شدت ہے، آخرت کا آنا شدت ہے، موت کی ملاقات شدت ہے، وغیرہ وغیرہ. الی ربک یومئذ المساق، اللہ تعالیٰ کی طرف اس دن چلانا ہے، چلانا اور جانا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے. اے سوق، اور یہ دلالت کرتا ہے، هذا يدل على العامل في اذا، یعنی اذا بلغت التراقية، اس میں عامل کیا ہے؟ تساق. اذا بلغت التراقية وقيل من راق تو يساق الى الحكم ربها، مراد ہے. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى، بس اس نے تصدیق نہیں کی، انسان نے ایمان نہیں ہے. ولا صلى، اور نماز نہیں پڑھی، اللہ کے لیے پڑھتا تھا تو غیر اللہ کے لیے پڑھتا تھا، یعنی توحید سے، رسالت سے، آخرت سے، قرآن کریم کی تصدیق سے خالی تھا. اے لم یصدق ولم یصلی، ولیکن کذب، لیکن تکذیب کی باللسان، وتولا، اور اعراض کیا بالبدن، تکذیب باللسان اور تولا بالبدن، یا ولیکن کذب، لیکن اس نے تکذیب کی قرآن کی، وتولا عن الرسول، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اعراض کیا. ثم ذهب الى اهله يتمطى، پھر وہ چلتا تھا، الى اهله، اپنے اہل کے پاس، اپنے گھر پر. يتمطى، تکبر کرتا ہوا. يتمطى تو ہے، تو آخری توا کو یا اور الف کر دیا تو يتمطى ہو گیا. يتبختر، تکبر کرتا تھا. فی مشیتہ، اپنے چلنے میں. تمتی اس کو کہتے ہیں کہ اپنی گردن کو لمبا کر کے چلے، گردن کو لمبا کر کے تکبر کے طور پر چلے. اور ایک معنی یتمتع، یتساقل عن الداعی، داعی سے ثقیل، یعنی داعی کے پاس جانے سے بھاری ہو جاتا تھا اور اس کے پاس نہیں چلتا تھا. اولا لک فاعجابا، تکبر. اولا لک فاولا، ثم اولا لک فاولا. اولا لک، آپ کے لیے ہلاکت ہے، فی الحیات. فاولا، پھر آپ کے لیے ہلاکت ہے، وقت الموت. ثم اولا لک، پھر آپ کے لیے بربادی ہے، فی الحشر. فاولا، پھر آپ کے لیے بربادی ہے، عند دخول النار. تو چار اولا ہے اور ہر ایک کا اپنا مطلب ہو گیا. اولا لک فی الحیات، زندگی میں آپ کے لیے تباہی ہے، بغیر ایمان کی زندگی گزار رہے ہو. اور اولا کے معنی کہ ہلاکت ہے، تباہی ہے، بربادی ہے. اور مصنف نے اولا لکا، اے ولی کا ما تقرب، ولی لکا ما تقرب، آپ کی، آپ کو قریب ہوا جس کو تم پسند نہیں کرتے، یعنی ہلاکت. اس میں التفات ہے غائب سے، لکا آیا ہے، اور کلمہ اسم فعل ہے، اور لام بیان کرنے کے لیے ہے، یعنی ولی کا ما تکرہو، اور لکا بھی اس کا بیان ہے کہ آپ کے لیے ہے. تو اولا بمانا ہلاکت، یا اولا بمانا الویل لکا، یا اولا بمانا الیقو، یعنی العذاب الیقو لکا، عذاب آپ کے ساتھ زیادہ مناسب ہے. یا العذاب اولا لکا، عذاب آپ کے لیے بہتر ہے. فاولا، فہو اولا بک من غیرک، یہ دوسرا اولا میں نے کہا عند الموت. ثم اولا فی حال الحشر، فاولا عند دخول النار. مصنف نے سب کو تاکید فرمایا، ایحسب الانسان ان یترک سدا، کیا انسان گمان کرتا ہے، ان یترک سدا، کہ اس کو چھوڑ دیا جائے گا، محمل اور بیکار، محمل، جو مرضی ہو کرتا جائے. لا یکلف بالشرائع، اس کو شریعت کا مکلف نہیں بنایا جائے گا، حساب، حشر، عقاب، ثواب نہیں ہوگا.
अलम यकु नुत्फतम मिम मनी यमना, क्या इंसान नुत्फा नहीं था, मिम मनी उस मनी से नुत्फा, यमना जिसको टपकाया जाए और गिराया जाए, यमुना गिराया जाए महल में, यमुना बिलियाए, और तुमना ये भी है शहवत के साथ डालना सबब वलद है, तो सब फिर रही में सुम्मा कान अलकतन, फिर ये मनी अलकतन, अलकता जमा हुआ खून था या मुअल्लक बिर्रहिम था, फखलकल्लाह अल्लाह ताला ने उससे पैदा किया इंसान को, फसव्वा तो उसको दुरुस्त और बराबर किया, उसके अज़ा को बराबर कर दिया, यानी वो नाकिस नहीं कामिल है और उसके अज़ा भी बराबर बराबर है, सव्वा में दोनों आ गए, दो हाथ है एक हाथ नहीं है और दोनों हाथ बराबर है, ये सव्वा है। فَجَعَلَ مِنْهُ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى, پس اللہ تعالیٰ نے بنائے منہم منی سے جو علق بن گیا یعنی قطعۃ دم بن گیا, ثم مضغۃ پھر گوشت کا ٹکڑا بن گیا یعنی قطعۃ لحم, اس سے اللہ تعالیٰ نے بنائے ہے الزوجین دونوں قسم مذکر اور مؤنث کو, یجتمعان تارۃ کبھی مذکر مؤنث دونوں ہیں بیٹا بیٹی, وَيَنْفَرِدُ كُلٌّ مِّنْهُمَا عَنِ الْآخَرِ تَارَةً, اور کبھی ایک ہوتا ہے دوسرا نہیں ہوتا, مذکر ہے اور مؤنث نہیں ہے, أَلَيْسَ ذَلِكَ بِقَادِرٍ, کیا اللہ تعالیٰ قادر نہیں ہے جو ان اشیاء پر لفعال ذلك الفعال یہ کام کیے ہیں, لہذا الاشیاء ان چیزوں کے لیے, تو اللہ تعالیٰ قادر نہیں ہے على ان يحيي الموتى, اس پر کہ مردوں کو زندہ کرے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں بھی بلا فرمایا ہے, تو بلا صلاۃ اور غیر صلاۃ دونوں میں پڑھنا جائز ہے, غیر صلاۃ میں تو بہتر ہے, نماز میں بھی بلا کہہ سکتے ہیں, جیسے الیس اللہ باحکم الحاکمین تو اس کے بعد بھی بلا ہے, یہاں بھی بلا ہے, اس کے بعد سورہ انسان مکی ہے یا مدنی ہے, 31 آیتن, تھوڑا سا اس میں پڑھیں گے تو پھر میں وہ دوسری گھنٹے میں جاؤں گا انشاءاللہ, یہ ترتیب قرآنی میں 76 ہے 76, اور ترتیبی نزولی میں 98 ہے, بعد الرعد سورہ رعد کے بعد, بلکہ 18 کہنا چاہیے, 18 ہے سورہ رعد کے بعد اور سورہ رحمان سے پہلے, تو اور ما قبل کے ساتھ مختلف ربط, مثلا ایک ربط تو عام ربط ہے کہ آخری پارے میں پاروں میں جتنی صورتیں ہیں سب میں قیامت کا ذکر ہے, اور خصوصی ربط یہ ہے کہ ما قبل صورت میں جہنم اور جنت کا ذکر اجمالاً, نادرتن یہ جنت کا ذکر ہے, اور باسرتن وجوہ یومئذن باسرتن یہ جہنم کا ذکر ہے, اور آنے والی صورت میں جنت اور جہنم کا ذکر ہے تفصیلاً. دوسرا ربط ما قبل کے ساتھ یہ ہے کہ وہاں احوال الفجار کا ذکر ہے اور احوال الابرار کا بھی ذکر ہے, اور آنے والی صورت میں بھی احوال الفجار اور احوال الابرار کا ذکر ہے, وہاں احوال الابرار اور فجار کا فاولا لکا ثم اولا لکا ان یترک سدا فجعل منہ الزوجین الذکر والانثا, یہ فجار کا ذکر ہے اور ابرار کا بھی ذکر ہے, لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعہ وقرآنہ, اور آنے والی صورت میں بھی ان الابرار یشربون من کأس, ابرار کا بھی ذکر ہے اور فجار کا بھی ذکر ہے. نمبر تین, ما قبل صورت میں بل تحبون العاجلہ وتذرون الآخرہ,
اور آنے والی صورت میں ان ہاؤلاء یحبون العاجلۃ وہاں بھی عاجلہ کا ذکر ہے, آنے والی صورت میں بھی عاجلہ کا ذکر ہے. نمبر چار یہ ہے وہاں بھی بدء الانسان کا ذکر ہے, یہاں بھی ابتداء الانسان کا ذکر ہے. وہاں الم یک نطفۃ من منی یمنا اور یہاں حل اتا علی الانسان حین من الدہر اس کا ذکر ہے, ابتداء الانسان کا دونوں جگہ ذکر ہے. اور نمبر پانچ یہ ہے کہ وہاں قیامت کا ذکر ہے جیسے لا اقسم بیوم القیامت, اور یہاں قیامت کی نتیجے کا ذکر ہے جنت اور نار. قیامت میں جنت اور نار ہے جس کا ذکر یطعمون الطعام علی حبہ اور یوما عبوسا قمطریرا لقاہم نظرۃ و سرورا کا ذکر ہے. نمبر چھ وہاں ذکر ہے کہ تظن ان یفعل بہا فاقرہ, کمر توڑنے والا معاملہ کیا جائے گا. اور آنے والی صورت میں انا اعتدنا للکافرین سلاسل و اغلالا, کافروں کے لیے سلاسل اور اغلال یہ کمر توڑنے والا معاملہ ہے, تو کمر توڑنے کی تفصیل ہے. اور نمبر سات وہاں وجوہ یومئذ ناظرۃ ہے, اور ناظرۃ کی تفصیل ہے کہ کس طرح تر و تازہ ہے اس کی تفصیل. اور نمبر آٹھ وہاں آداب القرآن لا تحرک به لسانک لتعجل به, اور یہاں جو نعمت قرآن اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے تو اس کا شکریہ, اما شاکر و اما کفورا, نعمت قرآن پر شکریہ. فرماتے ہیں حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا, کیا انسان پر ایک زمانہ آیا یعنی بتحقیق آیا, حل قد کے معنی میں, قد اتا علی الانسان انسان کوئی بھی ہو یا حضرت آدم علیہ السلام, اس پر حین ایک وقت آیا, من الدہر زمانے کا, 40 سال یا 120 سال, جو مکہ اور طائف کے درمیان پڑے تھے, مٹی سے بنائے گئے, ثم من حمإ مسنون مسنون بنائے گئے, پھر ثم من صلصال صلصال سے بنائے گئے, تو ان پر ک زمانہ آیا. لم یکن شے ام مذکورا, یہ انسان نہیں تھا, شے ام مذکورا شے ان مذکورا عند الناس, ان کا کوئی ذکر نہیں تھا لوگوں کی نزدیک, اور یا شے ان مذکورا بالعزت, عزت کے ساتھ ان کا ذکر نہیں تھا اس لیے کہ پڑا ہوا تھا. کان فیہ مصورا من طین لا یذکرو, مشہور نہیں تھا مذکور نہیں تھا. یا مراد جن سے انسان ہے, اور حین کا مطلب مدت حمل, مدت حمل میں انسان کا ذکر نہیں ہوتا کہ انسان کیسے ہے بلکہ صرف حمل ہوتا ہے. انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج, بے شک ہم نے انسان کو پیدا کیا من نطفۃ امشاج, ملے ہوئے نطفے سے. امشاج مشیت کی جمع ہے, اور جمع باعتبار اجزاء ہے یا جمع باعتبار مذکر و مؤنث ہے, مذکر مؤنث کے اعتبار سے. اور بعض کہتے ہیں کہ یہ امشاج اگرچہ بظاہر جمع ہے لیکن حقیقت میں مفرد ہے, جیسے ثوب اخلاق یعنی ثوب خلق, یا برمۃ اعشار اوپر سے جمع ہے اور حقیقت میں مفرد ہے. اخلاط من ماء الرجل و ماء المرأة المختلطین الممتزجتین, نبتلیہ ہم نے ان کی آزمائش کی, مکلف بنایا. اور جملہ مستانفہ ہے یا حال ہے مقدر, یعنی مریدین ابتلاءہ حین تأہلہ, جب اہل بنے گا. فجعلناہ سمیعا بصیرا, تو ہم نے اس کو بنایا سمیعا بصیرا, سننے والا دیکھنے والا. سننے کو مقدم کیا اس لیے کہ سماع ہر طرف سے ہے اور بصر صرف آگے سے ہے, تو مقدم کیا, سمیع ہے اور بصیر ہے. اگر کوئی کہے فجعلناہ سمیعا بصیرا پہلے ہونا چاہیے اور نبتلی بعد میں ہونا چاہیے, اس لیے کہ سمیع بصیر ہے تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے آزمائش کی اور مکلف بنایا, تو اس کا جواب یہ ہے کہ نبتلی اس لیے مقدم ہوا کہ یہ علت غائی ہے, اور علت غائی مقدم ہوتی ہے. علت غائی اس کو کہتے ہیں جو تصور میں مقدم ہو اور وجود میں اور خارج میں مؤخر ہو. جیسے لوٹے کا علت غائی کیا ہے, پانی پینا. گلاس کا علت غائی ہے,
گلاس سے پانی پینا تو علت غائی شروع میں ہوتی ہے. اور آسان لفظوں میں منطقی الفاظ کو کیا کریں, یہ فائدہ ہے اور فائدہ مقصود ہوتا ہے, اس لیے اس کو پہلے ذکر فرمایا. نبتلی ان ہدیناہ السبیل, بے شک ہم نے اس کو راستے بیان کیے یعنی راستے بتائے. طریق الہدا ببعث الرسل, رسولوں کی بعثت کے ساتھ ہم نے ان کو راستے بتائے, رسولوں کو بھیجا, عقل دی. اما شاکرن, ایسے حال میں کہ یہ شاکر ہے یعنی اما یکون شاکرن مؤمن, و اما کفورا, اور یا ناشکرا ہوگا. اگر شاکرن ہے تو پھر کافرن کیوں نہیں آیا؟ یا اس لیے نہیں آیا کہ کافر کا استعمال کفر میں ہوتا ہے اور کفور کا استعمال شکر کے مقابلے میں ہوتا ہے, تو وہ لفظ لایا گیا جو شکر کے مقابلے میں آتا ہے. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ چونکہ ناشکری زیادہ ہے تو اس کے لیے کفور کا لفظ آنا چاہیے, فعول کا وزن مبالغی کا وزن, مبالغی کا وزن اس لیے کہ ناشکری زیادہ ہے اور شکریہ کم ہے. اور تیسری وجہ یہ ہے کہ فاصلہ کی وجہ سے, یعنی کفورا بصیرا کہ فعیل اور فعول کا وزن ہے, یہ حال ہے مفعول سے, یعنی بینا له فی حال شکرہ, ایسے حال میں کہ شکر کرتا ہے یا کفر کرتا ہے. المقدر آئندہ کے لیے, مقدر کا مطلب آئندہ کے لیے, اور اما تفصیل حالات کے لیے ہے. پھر ان کے ساتھ ہم کیا معاملہ کریں گے تو یہ بعد میں دیکھیں گے, ابھی وہاں سبق ہے.